حالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، واصبروا إن الله مع الصابرين. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله، والله بما يعملون محيط. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود شریف پڑھیں، اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. دلوں کے موت تاری ہے الہی جان پیدا کر، دلوں کے موت تاری ہے الہی جان پیدا کر، یقین کی روح تن میں قلب میں ایمان پیدا کر، میسر ہو تیرا پیغام لے کر در بدر پھرنا، میسر ہو تیرا پیغام لے کر در بدر پھرنا، مقام اخرجت للناس کا عرفان پیدا کر، کھلی آنکھوں زمانہ دیکھ لے حقانیت حق کی، کھلی آنکھوں زمانہ دیکھ لے حقانیت حق کی، اچھلتے پھرتے جیتے جاگتے قرآن پیدا کر. قابل تقدیم حضرات علماء کرام، برادران اسلام، معزز سامعین کرام، دوستو بزرگو، دینی بھائیو، آج کمپٹیشن کا دور ہے، آج مقابلے کا دور ہے، دین سے بیزاری، دین سے دوری اور دین سے نفرت کا دور ہے. ایک ہمہ ہمی ہنگامہ ہے. اسلام پر
اور مسلمانوں پر چاروں طرف سے یلغار ہے. اور کوئی چھوٹی موٹی یلغار نہیں, اتنا تھمنے والا سیلاب ہے, چاروں طرف سے اسلام کو اور مسلمان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. ہر آدمی ہچکچاتی رہ گیا سو رہ گیا, اس نے لگائی بھیڑ وہ خندق کے پار. یہ منظر ہے. ان قرآن ہمیں کیا ہدایات دیتا ہے؟ قرآن ہمیں کیا پیغام دیتا ہے؟ قرآن ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے؟ اس کو بتانے کے لیے میں نے سورہ انفال شان نزول کے اعتبار سے تو غزوہ بدر سے تعلق رکھتی ہے, لیکن یہ میرے مالک کے کلام کا اعجاز ہے. وہ خاص واقعے کو بھی ایک ہی وقت میں لیتا ہے اور قیامت تک کے حالات کو ایک ہی وقت میں پیش کر دیتا ہے. قیامت تک آنے والی جتنی کیفیات اور جتنی صورتیں ہوتی ہیں ان سب کو وہ اپنے اس الفاظ کی عمومیت میں سمیٹ دیتا ہے. چنانچہ قرآن ہی کے الفاظ میں سنے کہ ایسے حالات میں ایمان والے کو کیسے زندگی گزارنی ہے. قرآن ہمارا حادی, قرآن ہمارا رہبر, قرآن ہمیں ہر ہر موڑ پر کیسے زندگی گزارنی ہے یہ ہمیں قرآن بتائے گا. تو آج کے ان خطرناک حالات میں, انتہائی کٹھن حالات میں ہم نے زندگی کیسے گزارنی ہے, ہم نے مد مقابل کا مقابلہ کیسے کرنا ہے, کیسے اس کو جواب دینا ہے, یہ ساری باتیں ہمیں قرآن سکھاتا ہے. قرآن ان ساری باتوں کی ہمارے لیے رہنمائی پیش کرتا ہے. اب وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اسلام تلوار کے زور سے پھیلا, اسلام ڈنڈے کے زور سے پھیلا, وہ آج جو میں نے آیت پیش کی اس میں بھی سنے اور سارے قرآن میں غور کریں کہ کیا ان کی یہ للکار, ان کا یہ دعویٰ صحیح ہے؟ نہیں. جب آج ساری دنیا میں اسلام کو اور مسلمانوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, ایسے موقع پر ایک عام دستور تو یہ تھا کہ جس کو دبایا جاتا ہو اس کا مذہب فوراً اسے اجازت دیتا کہ آسمین چڑھا لو, تلوار لے لو اور نکل جاؤ باہر میدان میں, جو تمہارے خلاف زبان کھولے اس کی زبان کھینچ کر باہر نکال کے کاٹ کے دو ٹکڑے کر کے پھینک دو. لیکن قربان چاہیے اللہ کی ذات پر اور اللہ کے پاک کلام پر, قرآن نے یہ نہیں کہا کہ اے ایمان والو جب تمہارے خلاف کوئی آواز بلند ہو جائے, جب تمہارے کوئی مد مقابل میں آ جائے تو تم فوراً اس کے لیے تلوار لے کر کھڑے ہو جانے. یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم فئتن, اے ایمان والو جب تمہارا کسی جماعت سے مقابلہ ہو جائے, تمہارا
کسی جماعت سے سامنا ہو جائے، تمہاری کسی جماعت سے مدبھیڑ ہو جائے، تمہارا کسی سے ٹکراؤ ہو جائے، یہ سارے اردو والے ترجمے ہیں۔ خلاصہ کیا ہوا؟ جب بھی تمہارے مدل مقابل میں کوئی آ جائے، تمہیں للکارے، تو تم نے کیا کرنا ہے ایسے موقع پر؟ فَاسْبُتُو۔ پہلا حکم دیا قرآن، فَاسْبُتُو، اے ایمان والو تم اپنے ایمان پر جم جاؤ۔ تلواریں تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، ان کو گالیوں کا جواب گالیوں سے دینے کی ضرورت نہیں، تم اپنے ایمان پر جم جاؤ۔ پہلی ہدایت قرآن کی ان حالات میں، فَاسْبُتُو، اے ایمان والو تم اپنے ایمان پر جم جاؤ، ایمان کو مضبوطی سے تھام لو، ذرہ برابر ہچکچاؤ نہیں، ڈگمگاؤ نہیں۔ ثابت قدمی کیا چیز ہے؟ اللہ اکبر۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، نحن اولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون۔ جو لوگ یہ اقرار کر لیتے ہیں ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس پر ڈٹ جاتے ہیں، پھر اس پر جم جاتے ہیں، پھر اسے ڈگمگاتے نہیں، پھر اسے ہچکولے نہیں کھاتے۔ فرمایا جب اس دنیا سے جانے کا وقت ہوتا ہے، فرشتے ان کے پاس آتے ہیں، تتنزل علیہم الملائکہ، موت کا مزہ چکھنے سے پہلے پہلے اسی دنیا میں، اسی دنیا میں، اسی دنیا میں ان کے سامنے یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ تھے اور اب ہر منزل پہ تمہارے ساتھ رہیں گے۔ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ۔ اللہ اکبر، کتنا بڑا اعلان ہے یہ، ایک دنیا سے جانے والے کو یہ خوشخبری سنائی جا رہی ہو، لا تخافوا، ظاہر ہے وہ اللہ کی طرف سے پیغام دے رہے آ کر، یہ تم نے اللہ کو مان لیا، اپنا رب مانا، اپنا مالک حقیقی مانا، اب اللہ نے ہمیں بھیجا ہے یہ بتانے کے لیے کہ اب تم ڈرو مت، اللہ تخافوا۔ کامیاب ہو گیا وہ ایمان والا، کامیاب ہو گیا وہ مومن جس کو موت کے وقت فرشتوں نے یہ اعلان سنا دیا، اس کے لیے یہ خوشخبری موت کے وقت فرشتے لے کر آئے، اللہ تخافوا ولا تحزنوا، ولا تحزنوا، گزشتہ زندگی میں جو کچھ تم سے ہوا آپ اس کا غم مت کرو، جو ہوا تو ہوا، تم نے اپنی طرف سے کوشش کی، وہ اللہ کی ہاں مقبول ہو گئی، اب تمہیں کوئی غم نہیں، آئندہ کے لیے کوئی خوف نہیں، اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ، وابشروا بالجنہ، اور جنت کی خوشخبری لے لو، جنت کی بشارت لے لو۔ یہ ایمان والے کو غرغرے کی حالت سے پہلے اسی دنیا میں سنا دیا جاتا ہے، اتنے خوش نصیب ہوں گے وہ لوگ جن کو موت سے پہلے پہلے یہ خوشخبری ملتی ہوگی۔ اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے، آپ کو بھی نصیب فرمائے، ہر ایمان والے کو یہ خوشخبری نصیب فرمائے، لیکن یہ ہوگی کب؟ ثم استقاموا فاثبتوا، جب قرآن پر جمے رہیں گے، جب ایمان پر جمے رہیں گے، جب اسلام پر جمے رہیں گے، ساری زندگی ہم نے جس کو اپنایا ہوگا، ساری زندگی ہم نے جس کو اوڑھنا بچھونا بنایا ہوگا، تب یہ خوشخبری آئے گی، ورنہ کبھی ہم نے مان لیا، کبھی نہ مانا، کبھی نماز پڑھ لی، کبھی نہیں پڑھی،
کبھی اسلام میں داخل ہو گئے کبھی نہیں ہوئے، کبھی داڑھی ٹوپی رکھ لی کبھی نہیں رکھی، مرضی کا ایمان، مرضی کا اسلام، مرضی کا دین لے کر ہم چلتے رہے تو پھر ہمارے لیے یہ خوشخبری نہیں ہوگی. اللہ ہماری اس چیز سے حفاظت فرمائے کہ آدھا تیتر اور آدھا بٹیر لے کر ہم موت کے وقت اللہ کے سامنے پہنچے. اللہ فرمائے گے انہوں نے من مرضی کا اسلام اپنایا، من مرضی کا قرآن اپنایا، انہیں سائڈ پہ لے جاؤ. الامان والحفیظ. تو جو ایمان پر جبا رہے گا اس کے لیے یہ وعدے ہیں. تو قرآن ہمیں ایسے حالات میں ایمان پر جمنے کی دعوت دیتا ہے، اور بہت ساری آیات میں اس مضمون کو دہرا دہرا کر، انداز بدل بدل کر، الفاظ بدل بدل کر، تعبیرات بدل بدل کر بیان کیا. یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. اے ایمان والو صابروا، صبر کرو. صبر کا وہ مفہوم نہیں جو ہم اردو میں سمجھتے ہیں یا عام طور پر باور کرایا جاتا ہے کہ اگر کوئی تھپڑ مار دے تو دوسرا بھی پیش کر دو، جی میں نے معاف کر دیا معاف کر دیا. وہ مفہوم صبر والا نہیں. قرآن اور حدیث میں صبر کے لیے جو لفظ استعمال کیے جاتے ہیں ان میں سب سے بڑا مفہوم ڈٹ جانے کا ہے، ڈٹ جانے کا. کسی قیمت پر ہم اپنے ایمان میں ذرہ برابر لغزش نہ آنے دے. اس کا مطلب ہے ڈٹ جاؤ. تصبروا وہ مفہوم بھی ہے، صبر میں وہ چیزیں بھی ہیں، لیکن اصل معنی ہے ایمان پر، اسلام پر ڈٹ جانا. سب سے پہلا حکم ہمیں قرآن نے دیا فصبتوا. اے ایمان والو جب ایسے نازک حالات ہوں تو تم جم جاؤ اپنے ایمان پر. دوسرا حکم وَاذْكُرُوا اللَّهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. وَاذْكُرُوا اللَّهَ اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو، اللہ کو کثرت سے یاد کرو. کثرت سے یاد کرنے کا مطلب ظاہر ہے 100 مرتبہ 200 مرتبہ 300 مرتبہ صبح شام پڑھنے کو جو بزرگ ہمارے بتاتے ہیں وہ بھی ایک کثرت ہے، وہ بھی ایک کثرت ہے. لیکن ایک کثرت کا مفہوم حدیث سے بعد میں بیان کیا گیا اور وہی ظاہر ہے زیادہ صحیح ہے. وہ کیا ہے؟ فرمایا تم اللہ کو اتنا یاد کرو، اتنا یاد کرو، اتنا بولو، اتنا بولو کہ لوگ تمہیں پاگل اور دیوانہ کہنے لگے. ظاہر ہے یہ صبح شام دو دو تین تین تسبیحیں پڑھنے سے نہیں ہوتا ہے. صبح شام آدمی دو دو تین تین تسبیحیں اللہ اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھتا رہے تو کوئی آدمی نہیں کہے گا دیوانہ، بلکہ تو کہیں گے بہت اللہ والا آدمی ہے. کچھ بڑھ بار اللہ بول، کچھ بار یا نیک. کشمیری بولتے، کشمیر جاننے والے ہوں گے کافی حضرات یہاں. یہ تو بہت اللہ والا آدمی ہے. پاگل کب کہیں گے؟ دیوانہ کب کہیں گے؟ مجنون اور بیوقوف کب کہیں گے؟ جب آپ اپنی ہر محفل میں، ہر مجلس میں، ہر لمحہ گھر کی تنہائیوں سے لے کر سیاست اور حکومت اور اقتدار کے ایوانوں اور بالا خانوں اور کورٹ کچہریوں تک اللہ کی بڑائی کا تذکرہ کریں گے، اللہ کے بول بولیں گے، اللہ کی عظمت کو بیان کریں گے تو کہیں گے یہ پاگل ہے، سٹیا گیا ہے، اس کو پتہ نہیں یہاں تھانہ ہے، تھانے میں کون اللہ کو پوچھتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. یہاں کورٹ ہے، کورٹ میں کون اللہ کو پوچھتا ہے، نعوذ باللہ من ذالک. یہاں اقتدار ہے، یہاں ایوان بالا ہے، یہاں کہاں اللہ کی بات کرتا ہے. جب ایمان والا اپنی ہر مجلس میں، ہر محفل میں، گھر سے لے کر حکومت اور سیاست اور تجارت جتنے شعبے ہیں ان سب میں اللہ کا بول بولنے لگ جائے گا، ہر حالت میں اللہ کا بول بولنے لگ جائے گا تو لوگ اسے کہیں گے دیوانہ. اور یہ منظر میں نے بھی اپنی آنکھوں سے دیکھا، آپ نے بھی شاید دیکھا ہوگا. جب ہمارے جماعت والے ساتھی بہت زیادہ دعوت دیتے ہیں تو بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں یار یہ پہلے اچھا بھلا ہوتا تھا، اب یہ پاگل ہو گیا ہے، اب یہ پاگل ہو گیا ہے، یہ ہم نے اپنے کانوں سے سنا، اپنی آنکھوں سے ایسا دیکھا.
تو اللہ کو اتنا بولنا ہے اتنا بولنا ہے اللہ کی عظمت کو اللہ کی کبریائی کو اللہ کی بڑائی کو کہ لوگ تمہیں پاگل اور دیوانہ کہہ کر چھوڑ دے تمہارا پیچھا تمہارا پیچھا ہی چھوڑ دے. واذکر اللہ کثیرا, یہ دوسری ہدایت ہے قرآن نے, کہ جب ایسے خطرناک حالات ہوں, جب چاروں طرف سے ایمان والوں کو گھیرا جا رہا ہو, سب سے پہلے ایمان والے کو اپنے ایمان پر جمنا ہے, یعنی اپنی نماز, اپنا ایمان, اپنا حج, اپنی یہ جو بنیادی چیزیں ہیں ایمان کی, ان کو مضبوطی سے پکڑنا ہے. اور دوسرے نمبر پر اللہ کی طرف ہر وقت دھیان, اللہ سے ہر وقت رابطے میں, اللہ سے ہر وقت رابطے میں رہنا, اللہ یہ بہت بڑا اونچا مقام ہے. میں ایک موقع پہ کہیں پھنسا تھا تو مجھے اپنے قریبی رشتے دار نے فرمایا, آپ گھبرائیں نہیں, آپ براہ راست اللہ کی نگاہ میں ہیں. یقین میں پہلے سے بھی یہ جانتا تھا, میں پہلے سے بھی یہ جانتا تھا, لیکن جب انہوں نے مجھے یہ لفظ کہا نا کہ آپ اللہ کی نگاہ میں ہیں, آپ گھبرائیں نہیں, اتنی تسلی ہوئی مجھے, اللہ اکبر, اتنی ڈھارس بنی مجھے کہ میں اللہ کے سامنے ہوں. ایمان والے کو یہ یقین ہونا چاہیے کہ میں ہر وقت اللہ کے سامنے چل رہا ہوں, میری ایک ایک حرکت اللہ کے نوٹس میں براہ راست جا رہی ہے. یہ سارے کیمرے اور یہ ساری تدبیریں تو دوسرے نمبر پر ہیں, براہ راست میرا اللہ میری ہر ہر حرکت پر نگاہ رکھے ہوئے. بلا انہ کان بہ بصیرا, وہ لگاتار دیکھ رہا ہے. اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ, اللہ اکبر, کیا تعبیر قرآن نے استعمال کی, اللہ تمہارا رب تاک میں لگا ہوا ہے. آئے آئے, آپ حضرات پتہ نہیں جانتے, اردو والے تاک نشانہ, جب شکاری کسی شکار کو مارنے کے لیے اسے چھپ کر بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ جب یہاں سے گزرے گا تب میں کھا دوں اس کو, اس کو بولتے ہیں تاک میں لگ جانا, نشانے میں, نشانے میں لگ جانا. ایسے اس کے لیے قرآن نے استعمال کیا, اِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ, تیرا رب نشانہ لگا کر بیٹھا ہوا ہے تیرے لیے, تو ادھر ہل رہا ہے, ادھر ہل رہا ہے, کیا کیا حرکتیں کر رہا ہے, سوچ کیا رہا ہے, تیرے دل میں کیا آ رہا ہے, تیری زبان سے کیا نکل رہا ہے, تیری حیات, تیری حرکات, تیری سکنات, ساری کی ساری اللہ براہ راست دیکھ رہا ہے. جب ایمان والے کو یہ احساس ہوگا میرا اللہ مجھے براہ راست دیکھ رہا ہے, پھر اس کو کسی دشمن کی دشمنی کا خوف نہیں ہوگا, پھر اس کو کسی کے کفر کی پرواہ نہیں ہوگی, کسی کے شرک کی پرواہ نہیں ہوگی, کسی ظالم کے ظلم کی پرواہ نہیں ہوگی. آج ہم ڈرے ہوئے, سہمے ہوئے, دبے ہوئے, پچکے ہوئے کیوں رہتے ہیں؟ ایمان کمزور, اللہ پر نگاہ نہیں. اللہ یہ نصیب فرما دے, اللہ مجھے بھی نصیب فرمائے, آپ کو بھی نصیب فرمائے. اپنی یاد کثرت, اذکر اللہ کثیرا لعلکم تفلحون, واطیعوا اللہ ورسولہ, تیسرا حکم, اے ایمان والو ایسے حالات میں اللہ اور اس کے رسول کی پیروی کرو. اب ظاہر ہے کوئی نہ کوئی رہنما, کوئی نہ کوئی رہبر, کوئی نہ کوئی گائیڈ چاہیے کہ قدم آگے کیسے بڑھانا ہے اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے بعد. فرمایا جو اللہ تمہاری رہنمائی کرتا ہے قرآن کے ذریعے, اور جو اللہ کے رسول اپنی احادیث کے ذریعے اپنی رہنمائی چھوڑ کر گئے ہیں ان کی پیروی کرو. اطیع اللہ ورسولہ, اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرو. میرے اور آپ کے آقا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری موقع پر فرما کر گئے, ترکتو فیکم امرین لن تزلو ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنت رسولہ, میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, تم کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے, تم کبھی بھٹک نہیں سکتے جب تک ان کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے. وہ کیا ہے؟ کتاب اللہ و سنت رسولہ, اللہ کی کتاب, اللہ کے حبیب کی سنت, یہ ہماری کامیابی کے دو معیار ہیں, یہ ہماری کامیابی کے دو مضبوط ستون ہیں. جب تک ہم ان سے جڑے رہیں گے,
جب تک ہم ان کے ساتھ بنے رہیں گے ہماری کامیابی یقینی ہے، اور جب ہم ان سے ذرا ادھر ادھر کھسکنے لگے تو ناکامی ہمارے کھاتے میں آ جائے گی۔ وَأَطِعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، تیسرا حکم، تیسری ہدایت۔ چوتھی، وَلَا تَنَازَعُوا، وَلَا تَنَازَعُوا، ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے، آئیے، ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے، وَلَا تَنَازَعُوا، آپس میں جھگڑا مت کریو، آپس میں اختلاف مت کیجیو، تنازعوا، کیا ہو جائے گا؟ فتفشلوا، پھسل جاؤ گے، کمزور پڑ جاؤ گے، فیل ہو جاؤ گے۔ وتذهب ریحکم، اور تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تم پھسپھسے ہو جاؤ گے، کوئی بھی پھونک مار کر تمہیں غبارے کی طرح اڑا کر کہیں سے کہیں لے جائے گا۔ یہ مضمون کتنا اہم ہے، اس کے لیے تو وقت لمبا درکار ہے، لیکن میں انہی قرآن کے ترجمے کے الفاظ پر اکتفا کرتے ہوئے بس اس کی طرف اشارہ کرتا ہوں۔ ایک موقع پر میرے اور آپ کے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مجلس میں فرمایا، الا اخبرکم بافضل درجۃ من الصیام والصلاۃ والصدقہ، کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں جو روزے سے بھی افضل ہو، نماز سے بھی افضل ہو، صدقے سے بھی افضل ہو؟ نماز، روزے اور صدقے کی کتنی فضیلتیں قرآن و حدیث بھرا ہوا، اور میں اور آپ کی کچھ نہ کچھ اس میں سے جانتے ہیں، اور صحابہ کو مکمل جانتے تھے، صحبت کی وجہ سے براہ راست صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، لیکن صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ ضرور ارشاد فرمائے، بلا یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ضرور ارشاد فرمائے۔ فرمایا اصلاح ذات البین، آپس کا اتفاق، آپس کا جوڑ، آپس کا اتحاد، آپس کا میل جول، یہ نفلی نماز، نفلی روزے اور نفلی صدقے سے اللہ کے نزدیک زیادہ پسندیدہ ہے۔ روزہ رکھنا یہ بھی کوئی آسان نہیں، صدقہ دینا یہ بھی کوئی آسان نہیں، نفلی نمازیں پڑھنا یہ بھی کوئی آسان نہیں، بہت مشکل کام ہے۔ آج ہمارے دور میں دیکھ لو، دو رکعت پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی کسی کو، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نفلی نماز، ساری رات ایک آدمی نماز پڑھتا رہتا ہے لیکن اس کے آپس کے تعلقات صحیح نہیں، اس سے جھگڑا، اس سے جھگڑا، پڑوسی سے جھگڑا، بھائی سے جھگڑا، ماں باپ سے جھگڑا، پوری جھگڑے تو ہیں ہی آج سب کے، تو وہ فیل ہو گیا۔ گویا نماز بھی پڑھ لی اس نے، روزہ بھی رکھ لیا، صدقہ بھی اپنی ہمت سے دے رہا ہے، اپنی توفیق سے دے رہا ہے، لیکن گویا اگر وہ اپنے آپ کو اخلاق کی اس بلندی پر نہیں لاتا کہ اپنے آپ کو جھگڑے سے، اختلاف سے روکے اور بچائے، تو وہ ناکام ہو گیا۔ فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا، پانچویں ہدایت، اے ایمان والو، یہ سارے کام تم نے کرنے ہیں، فاصبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون واطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا، یہ چار حکم اور چار ہدایات ہو گئی۔ اس کے بعد پانچویں ہدایت دی، واصبروا، ظاہر ہے جب تم ایمان پر جمو گے تو اتنا آسان نہیں ہے جمنا، اتنا آسان نہیں ہے جمنا، اپنے پرائے ہو جائیں گے اور دوست دشمن بن جائیں گے، گھر سے نکال دیں گے، گھر بار چھوڑنا پڑے گا، اور عزتوں کی جگہ ذلتیں ملیں گی، پھولوں کی جگہ کانٹے بچھائے جائیں گے، یہ کوئی آسان نہیں ہے۔ اس لیے فرمایا جب تم ان ساری کاموں کو کرو گے تو تمہیں سخت پریشانیوں اور مصیبتوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ واصبروا، صبر کرنا، پھر سے دوبارہ تاکید، صبر کرنا، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو اگر تم یہ سارے کام کرو گے اور ڈٹے رہو گے، جمے رہو گے، اپنے پائے سبات میں لغزش نہیں آنے دو گے، اللہ تمہارا ساتھ دے گا، دنیا میں بھی اس کی ساتھ دینے کے اثرات تمہیں نظر آئیں گے، اور آخرت کی دائمی زندگی میں یہ آنکھ بند ہوتے ہی براہ راست اللہ سے ثابتہ پڑے گا، براہ راست اللہ سے معاملہ ہوگا، وہاں پتا چلے گا کہ اللہ ساتھ دیتا ہے یا نہیں دیتا۔ دعا
دنیا میں بھی اثرات ظاہر ہوں گے. اصل تو سب کچھ آخرت کے لیے قرآن زور لگا رہا ہے. تو ایمانی بھائیوں, یہ قرآن کی ہدایات, میں نے ایک آیت پڑھی, دو آیتیں, اس میں جو چند باتیں تھیں وہی پیش کی. ایک ایک آیت میں ہمارے لیے اتنی نصیحتیں اور ہدایتیں ہیں کہ بیان کرنا بہت مشکل. ایک حدیث میں نے خطبے کے دوران پڑھی تھی, اس کو پیش کر کے بات کو ختم کر دیتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث, میں نے بھی بارہا پڑھی, سنی سنائی, آپ کو بھی یاد ہے. مجھے لگتا نہیں کہ مجلے میں کوئی ایسا آدمی ہو جس کو وہ حدیث یاد نہ ہو. الا ماشاء اللہ, کون سی حدیث پڑھی تھی؟ خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. ہمارے ایک ساتھی سے بہت قریبی اور اس وقت بہت بڑے ذمہ دار ہیں, وہ حافظ نہیں تھے اتفاق سے, وہ ایک زمانے تک قرآن کی آیت کہہ کر اس حدیث کو پیش کرتے رہے. چونکہ یہ ہر آدمی کی زبان پر عام تھی, تو وہ بھی سمجھے کہ شاید یہ قرآن کی آیت ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن کو سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں. اور آج ہمارا معاشرہ کدھر جا رہا ہے؟ ہم سب سے کمزور, سب سے گھٹیا, سب سے ارزل, سب سے تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ